أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام ناظرین اور سامعین کو دل کی اتھاہ گرائیوں سے بہت بہت عید مبارک پیش کرنا چاہتی ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور نالین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تصدق سے آج رمضان کی صحبتیں سیریز کا یہ نیکیوں کا سفر مکمل ہو چکا ہے میں دل کی اتھا گرائیوں سے اپنے تمام سامعین اور ناظرین کا شکریہ ادا کرتا چاہتی ہوں کہ جو اس نیکیوں کے سفر میں ہمارے ساتھ رہے اور میں ان تمام احباب کا بھی دل کی اتھا گرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں جنہوں نے اس پیغام کو سوشل میڈیا کے ذریعے آگے پھیلایا اور ہمیں وقتاً فوقتاً اپنی قیمتی آراء سے نوازا میں منہاج پریمیئر لیگ نوروے کی ساری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتی ہوں کہ جنہوں نے بہت تھوڑے وقت میں دن رات محنت کر کے اس سفر کو مکمل کیا اور میں برادر قاسم خوشی برادر حافظ موسیٰ اور برادر معظم علی کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ جن کا تعاون لمحہ بلمحہ ہمارے ساتھ رہا اور میں اپنے سسٹر قول خان کا دل کی اتھاہ گرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ جنہوں نے کووڈ 19 کی مشکل ترین صورتحال میں ریکارڈنگ کی اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے اور دین اور دنیا کی ساری کامیابیاں عطا فرمائے یقیناً ان کے تعاون کے بغیر یہ سب ممکن نہیں تھا میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں کو اور ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے ناظرین اکرام میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں کہ باری تعالیٰ ہم سب کی روزوں کو اور ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما باری تعالیٰ ہم پورا ایک مہینہ تیرے نیک اور انعام یافتہ بندوں کی صحبت میں رہے ان کے تذکروں کے ساتھ ہم نے اپنا رمضان مبارک گزارا ہے باری تعالیٰ تو ان کی ہستیوں کا فیض ہمیں عطا فرما ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما اور مولا پاک ہماری زندگیوں میں تبدیلی پیدا کر دے رمضان مبارک کے بعد بھی ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما باری تعالیٰ یہ نیکیوں کا سفر جاری و ساری رہے ہمارے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما باری تعالیٰ عالم انسانیت کی خیر فرما امت مسلمہ پر خیر فرما اے باری تعالیٰ ہم سب کے حال پہ کرم فرما باری تعالیٰ ہمارے ایمان کی سلامتی عطا فرما ہمیں اپنی بارگاہ میں جھکنے کی توفیق عطا فرما اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه وأهل بيته وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله محمد رسول الله